جناب سلمان محمدی ایک دن آئے دہلیز امیر المومنین پہ, دہلیز امیر المومنین پہ آ کے جناب سلمان نے کوئی بات کہی, فضا نے اجلت میں کوئی بات سنی, جلدی میں سنی, سلمان جلدی کہتا تھا کیا جناب سلمان کو روک فضا, میں اکثر دروازے پہ آ کے جب بھی پیغام دیتا ہوں تیرے لہجے میں روک کیوں ہوتا ہے, کس چیز کا روک ہے تیرے پاس؟ فضا دیکھ اس گھر کی دونوں ہی نوکری کرتے ہیں, اگر تجھے اس بات پہ ناز ہے کہ تجھے اماں کہتے ہیں تو مجھے بھی نانا کہتے ہیں, جنہیں تو اٹھاتی ہے میں کاندھوں پہ بیچتا ہوں, کرم سیدوں کا ہم پہ برابر ہے. فضا ایسی باتیں نہ کیا کر, اتنا کہنا تھا جناب فضا دے کے کہتی دیکھ دہلیز زہرا پہ ہاتھ رکھ کے کہتی سلمان میں نے زندگی میں کبھی بھیا تجھ سے مقابلہ کرنے کا سوچا نہیں, موازنہ کرنے کا کبھی سوچا نہیں, کبھی میں نے مفاخرہ ذہن میں لے کے آئی نہیں, لیکن اگر بات تیری طرف سے شروع ہو ہی گئی ہے تو میں سلمان تجھے بتاؤں زندگی میں کبھی میرے ساتھ مقابلہ, میں کہنا تیرا میرا مقابلہ بنتا ہی نہیں ہے. سلمان نے کہا وہ ایک فضیلت بتا جو تیرے پاس ہے اور میرے پاس نہیں ہے. فضا نے کہا سلمان کیا یہ فضیلت کم نہیں ہے؟ میں اس بچے بیٹے کی زیارت کرتی ہوں جس کی اس کے علاوہ کاری نہیں کرے. میں چہرہ زہرا کی تاریخ ہوں, میں سیدہ کے چہرے کی زیارت کروں. اتنا کہنا تھا سلمان محمدی بولے, سلمان کا اچھا فضا تو یہ نام سے تیرے بابا, چل ٹھیک ہے. پھر ایسے ہے کہ میری دعا ہے میں ہوں ایمان کے دسویں درجے, تو ہے معرفت کے سارے زینے عطور کیے ہوئے. میری دعا ہے کہ جیسے ہم یہاں اکٹھے رہتے جنت میں بھی اکٹھے. فضا مسکرائی اور مسکرا کے سلمان کی طرف دیکھ کے کہنے لگی تو نے ابھی جانا ہے شہر مجلس میں لے کے آنا سلام کرا, تو نے ابھی جانا ہے میں جنت میں رہتا. اتنا کہنا تھا جناب سلمان نے کہا اچھا فضا تو وہاں, فضا کہتی ہاں لیکن اگر بات وہاں کی تو نے کی ہے تو سلمان کو مجھے بتاؤں وہاں میں تجھ سے پہلے جاؤں. سلمان کا بھی ٹھیک ہے آج میں بھی امیر المومنین کے پاؤں پکڑ لیتا ہوں, میں بھی کہتا ہوں کہ مولا مجھ میں بھی کرم کر دے, جنت تیرے بچوں کی سرداری ہے, تو مجھے بھی ایسا شرف بخش کہ میں فضا سے پہلے چلے جاؤں. کسی کے لیے کس سے سفارش کروائے گا؟ علی سے. قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کنیز کا سلام کیا ہو بتا دینا, ان سے بھی پہلے. آپ سوچ میں پڑے ہوں گے میں ممبر چھوڑ رہا ہوں, ان سے بھی پہلے. سلمان کی آنکھیں پھٹنے کو آ گئی, چہرہ غصے کی وجہ سے سو دیکھنا کافی جاتا ہوں, اور جب میں نبی کے قدموں پہ گر کے نبی سے شکایت کرتا ہوں آپ نے کہا بیٹا, علی نے کہا بہن, حسنین نے کہا اماں, فضا نے مزاج ہی بدل لیا, پہلے کہتی تھی مجھ سے پہلے اب کہہ رہی علی سے پہلے. دیکھا شکایت کس سے کرے گا, رسول سے. قدموں پہ ہاتھ رکھ کے درود پڑھنا اور بتانا فضا کہتی تھی آپ سے بھی پہلے آئے. اتنا کہنا تھا سلمان کی آنکھوں میں سرخی, سلمان کا چہرہ جلال کی وجہ سرخ, پھولتی ہوئی سانس, بھڑکتا ہوا بدن, دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ, کانپتے ہوئے ہونٹوں کے ساتھ سلمان مسجد میں پہنچا, نبی کے قدموں پہ سلمان گرا, نبی نے حالت دیکھا کہ کہیں فضا سے بحث نہیں کر گیا یا رسول اللہ, حد ہو گئی ہے. کبھی کہتی ہے تجھ سے پہلے, کبھی کہتی ہے علی سے پہلے, کبھی کہتی ہے نبی سے پہلے. آپ ہی جملہ میں آپ کا سلام کرنے لگا ہو, رسول نے سلمان کا ہاتھ پکڑا, دہلیز زہرا پہ لے کے آئے, ادھر بٹھا دیا سلمان کو, ادھر بٹھا دیا فضا کو, درمیان میں کھڑا ہو گیا. کائنات کا رسول سلمان کا ایک ہاتھ نبی کے دائیں پاؤں پہ, فضا کا دوسرا ہاتھ نبی کے بائیں پاؤں پہ. نبی نے دیکھے گا فضا کیا کہا ہے تو نے سلمان سے, فضا مسکرا کے کہتی یا رسول اللہ آپ کو تو پتا ہے میں خود سے تو کچھ بھی نہیں کہتی, میں وہی کہتی ہوں جو وہ کہتا ہے یا جو کہتا ہے, جو وہ دروازے نہیں جا سکتے, اور آپ نے صحابہ کے مجلس میں بیٹھ کے کہا تھا کہ میں تب تک جنت کا دروازہ نہیں کھولوں گا جب تک میری بیٹی زہرا نہیں آئے گی, اور آپ ہی نے کہا تھا میری بیٹی زہرا یہ تو نور امانی پہ بیٹھ کے آئے گی. یا رسول اللہ آپ نے سلمان پہ پھر بھی بتایا اس امانی کی وہ حافظ جا گیا سارے لوگ.
تصویر رکھیں۔